बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तेरे से मदद मांगते हैं। मेरे पाकिस्तानियों, अब तक 9 मई से अब तक 150 पेशियां कर चुका हूं मैं अदालतों में। 150 केसेस की पेशियां मैं भर चुका हूं अदालतों में। मेरे ऊपर 150 केसेस थे, 145 केसेस थे 9 मई से पहले। अब वो तकरीबन 165 पे पहुंच गए हैं, और वो जो नए केसेस हर रोज़ आ रहे हैं, तो ये बड़ी जल्दी मैं 200 केसेस में पहुंच जाऊंगा। डबल सेंचुरी हो जाएगी मेरी। और सिर्फ घर से निकलता हूं, अदालतों में पेशी करके फिर घर वापस आता हूं। मैं ये आज आपके सामने ये चीज़ें क्यों रख रहा हूं? इसलिए नहीं कि मुझे ये कोई केसेस की वजह से मैं कोई कमज़ोर पड़ रहा हूँ या मैं कोई घबरा रहा हूँ। ये मैं तैयार हूँ हर चीज़ के लिए, कि जब भी मुझे पता था कि ये माफिया का मैं मुकाबला करूँगा। माफिया का मतलब ये कि ये वो लोग हैं, ये छोटा सा तबका है, ये मुल्क के वसाइल के ऊपर कंट्रोल करके बैठा हुआ है, ये आपस में मिले हुए हैं। इन्होंने, जब मेरी हुकूमत चल रही थी तो इन्होंने पूरा प्रोपेगेंडा किया। मीडिया के हाउसेस के लोग इनके साथ मिले हुए थे। अब वो ज़रा दौर देख लें, क्योंकि अल्लाह अल हक है। वो तो अब इकोनॉमिक सर्वे जो कि हर साल माइशत के ऊपर एक सर्वे पब्लिश होता है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, उसके अंदर वाज़ेह लिखा हुआ है कि हमारा दौर किधर से शुरू हुआ, क्या हालात थे हमारे, सबसे बड़ा बैरूनी खसारा, उसके बाद कोरोना के 2 साल आ गए, सारी दुनिया में तबाही मची उसकी। उस सब में से निकल के, यानी आखिरी 2 साल में जो हमारी हुकूमत की परफॉर्मेंस थी, वो इस मुल्क की तारीख में 2-3 दफ़ा ही हुई है। और वो जब हुई है तो उस वक्त डॉलर्स आ रहे थे अमेरिका के, क्योंकि हम अमेरिका की मदद कर रहे थे। या वो अयूब खान के दौर में सीटो सेंटो, या फिर ज़ियाउल हक के दौर में जो अफगान जहाद थी, और या फिर वॉर ऑन टेरर जो मुशर्रफ के दौर में थी। उसके अलावा सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस थी। लेकिन आप अखबार पढ़ें, मीडिया देखें, कहते जी हमने मीडिया के ऊपर कोई पाबंदियां लगाई थी। या आप सिर्फ उठा के मीडिया देखेंगे किस तरह की हमारे ऊपर तनकीद हो रही थी और प्रोपेगेंडा कैंपेन्स चल रही थी। और अब आजकल के मीडिया पे आ जाएं कि पूरी तरह मीडिया का मुंह बंद किया हुआ है। इमरान खान का नाम नहीं ले सकते, सिवाय कि उसके ख़िलाफ़ उसकी किरदार कुशी की कैंपेन हो, उसके अलावा इमरान खान का कोई पॉजिटिव नाम नहीं ले सकते। और वो सारे बड़े बड़े जो जहाद करने वाले थे आज़ादी राय में, वो सब चुप करके बैठे हुए हैं और इसका हिस्सा बने हुए हैं। तो मैं ये क्यों कह रहा हूँ आज कि ये जो मेरे ऊपर केसेस हैं और ये जो आगे जिस तरफ जा रहा है मुल्क, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसी वजह से आज से 27 साल पहले मैंने अपनी इंसाफ की तहरीक शुरू की थी। क्योंकि मेरा टाइम सारी दुनिया में गुजरा था, मगरब में, बरतानिया में, मैं तो उनका सिस्टम समझ गया था। तो मैं तो बड़ी पहले इस नतीजे पे आ गया था कि जिस मुल्क में इंसाफ नहीं है, कानून की हुक्मरानी नहीं है, रूल ऑफ लॉ नहीं है, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, वहाँ खुशहाली नहीं है। मैं इस नतीजे पे पहुँच गया था, और इसीलिए मैंने फिर 27 साल पहले अपनी तहरीक शुरू की इंसाफ की। और आज मैं सिर्फ आपके सामने ये बताना चाहता हूँ कि ये देख लें कि जब ताकतवर फैसला करता है इस मुल्क में, तो क्योंकि वो कानून के ऊपर है, वो हर किस्म का जुल्म कर सकता है कमज़ोर पे। अब ये सब कुछ हो रहा है कि कहीं इमरान खान घुटने टेक के हमारे पास आ जाए कि सर जो आप कहते हैं मैं तैयार हूँ। बस इसके लिए हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है, हर किस्म का, मेरे पे भी नहीं, मेरे ख़ानदान के ऊपर, उनके अलावा जो तहरीक इंसाफ के अंदर लोग हैं जो खड़े हैं आज, उन सब के ऊपर अब ये गुजर रही है, उनके घरों के ऊपर। यानी मैं बार बार बता चुका हूँ, मैं कभी नहीं समझता था कि मैं अपने मुल्क में ये हालात देखूँगा कि चलें घर तोड़ दिया, बिजनेसेस बंद कर दी, रात के 3 बजे घर में घुसते हैं 30-40 पुलिस वाले और अपने मुंह कवर करके घुसते हैं। ये भी ज़रा सोचें कि कई शलवार कमीज़ यानी आम कपड़ों में आते हैं, पुलिस की वर्दियों में नहीं आते।
لیکن کلیشنکوفs پکڑ کے عام گھروں میں آ جاتے ہیں. وہاں بچے ہوتے ہیں, وہ کئی بچوں کے اوپر کیا گزرتی ہے وہ جب دیکھتے ہیں. اعظم سواتی کے پوتیوں کے سامنے, اس کو بیوی کے سامنے اندر گھس کے رات کے 3 بجے اس کو مارا. سب کے سامنے دیکھ رہے ہیں اس کو مارتے ہوئے, ایک 75 سال کے آدمی کو. اور صرف اس کی غلطی تھی کہ طاقتور بادشاہ سلامت کے اوپر ایک ٹویٹ کر دی کہ باجوہ صاحب شکریہ آپ نے NRO2 دیا ان چوروں کو, اس کے اوپر. یعنی یہ حال ہے یہاں کہ سینیٹر کو بھی نہیں بخشا, وہ آدمی جو اپنی کمائی کر کے باہر سے پاکستان آتا ہے اس کو بھی نہیں بخشا. یہ بھی نہیں دیکھا کہ بیوی, اس کی بیوی تھی, اس کے پوتے تھے, ان کو بھی نہیں دیکھا. سب کے سامنے مارنا شروع کر دیا اور پھر جا کے ننگا کر کے ٹارچر کیا. یہ صرف ایک طاقتور دہشت پھیلا رہا ہے. اور وہی طاقتور جب وہاں جاتا ہے کہ یورپ کے اندر, تو وہاں جب اس کو کچھ کہتا تو چپ کر کے ایسے کر کے معصوموں کی طرح بیٹھ جاتا ہے. یہاں کیونکہ طاقت کی حکمرانی ہے تو یہ جو مرضی چاہے کر سکتے ہیں. تو اس کا اعظم سواتی کے علاوہ جو لوگوں سے کیا جا رہا ہے, میں کتنی مثالیں دیتا ہوں لوگوں کے گھروں میں گھس کے جو کرتے ہیں. لیکن جو عورتوں سے کرتے ہیں, یہ میں ابھی تک مجھے اس کی میرا ذہن مانتا نہیں ہے کہ ہمارے معاشرے میں عورتوں سے کیسے کوئی کر سکتے ہیں. اور یعنی میرے اوپر آپ اچھا کیسز ذرا سنیں. اب کیسز کیا ہے عمران خان کے اوپر؟ میں بتا بیٹھا ہوں کہ جی کیسز یہ ہیں 9 میں, سب کو پتہ ہے کہ 9 میں پکڑ کے مجھے انہوں نے جیل میں بند کر دیا. میں تو 3-4 دن مجھے پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا تھا, کیونکہ مجھے نظر بند تھا. مجھے تو کوئی ٹی وی, نہ خبریں, نہ موبائل فون. وہ جب میں سپریم کورٹ میں پہنچا تو اس سے پہلے مجھے وکیلوں نے تھوڑا سا بتایا اور پھر چیف جسٹس صاحب نے بتایا. وہ پہلی دفعہ مجھے پتہ چلا کہ ہوا کیا ہے. اور مجھے تب بھی پوری سمجھ نہیں آئی کہ اس کے پیچھے کیا ہم کر سکتے تھے, کیا ہوا, کچھ انتشار ہوا, کون سے ہمارے لوگوں نے جا کے توڑ پھوڑ جلایا. وہ تو مجھے آہستہ آہستہ پتہ چلا کہ ہوا کیا. اور پتہ چلا کہ پورا پلان بنا ہوا تھا. یہ پلان کے تحت فالس فلیگ آپریشن, یعنی پہلے وہ اس طرح مجھے اٹھایا اور اس کے بعد پھر پہلے پتا تھا کہ ریاکشن آنا, اور اس سے یہ جو جلانا گھرانا اور یہ کیا, اور اس کی آڑ کے اندر سارے لوگوں کے اوپر بند کر دیا اور میرے اوپر کیسز کر دیے. میں جب جیل میں ہوں تب میرے اوپر کیسز کرنے شروع کر دیے کہ جی میرے کہنے پہ ہوا سب کچھ. ایک سٹیٹمنٹ نہیں ہے 27 سال میں مجھے ایک سٹیٹمنٹ بتایا کہ میں نے کبھی کسی کو کہا ہو کہ آپ توڑ پھوڑ کریں. ہمیشہ میں نے کہا قانون کے بیچ میں رہے, ہر جگہ میں نے قانون کی پابندی کی ہے. جب مجھے لگا انتشار ہوا میں نے اپنی پارٹی کو پیچھے ہٹایا. جب ہماری پارٹی کراچی میں بننے لگی مجھے لوگوں نے کہا جی کہ جب تک ملیٹنٹ آپ کا ونگ نہیں ہوگا آپ MQM کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے, کوئی آپ کی پارٹی نہیں جوائن کرے گا, کیونکہ MQM سے تحفظ چاہیے تھا. میں نے کہا ہم پارٹی نہیں بنائیں گے لیکن ہم نے ملیٹنٹ ونگ نہیں بنانا. ہمیشہ یہ میری 27 سال سے میری ہمیشہ یہ فلسفی تھی کہ ہم نے پرامن اور آئین کے بیچ میں رہنا ہے. میری آج اب تک کرکٹ کے اندر دیکھ لیں, جب میں کیپٹن تھا ساری دنیا ریسپیکٹ کرتی تھی کہ عمران خان وہ ہے جو نیوٹرل امپائر لے کے آیا. یعنی وہ آدمی پہلا کیپٹن تھا کرکٹ ہسٹری میں جس نے کہا کہ ہم اگر جیتیں گے تو ایمانداری سے جیتیں گے. اس سے پہلے ذرا دور دیکھ لیں کہ جب پاکستان جیتا تھا کہتے جی امپائروں کی وجہ سے جیت گیا, چیٹنگ کر کے جیتا ہے. میرا دور دیکھ لیں, آج تک کبھی جب ہمارے اپنے بھی امپائر تھے کبھی کسی نے نہیں کہا کہ ہندوستان کو ہرایا انہوں نے کہا ہم فیئر اینڈ اسکوئر. آسٹریلیا کو ہرایا انہوں نے کہا کہ ہمیں صاف اور شفاف طریقے سے ہم ہارے ہیں, یعنی چیٹنگ نہیں ہوئی. تو میں یہ جو کہہ رہا ہوں کہ کیسز میرے اوپر آپ ذرا سن لیں کیا کیسز ہیں کہ جی میرے دہشت گردی, ایک کوئی مظاہرہ ہوتا ہے الیکشن کمیشن کے باہر, میں گھر میں بیٹھا ہوں میرے اوپر دہشت گردی کا پرچہ ہو گیا. اسی طرح میں جب جیل میں ہوں اور مجھے کیا پتا تھا کیا ہو رہا ہے, وہ میرے اوپر دہشت گردی کے پرچے ہو گئے. میری یہ جو کیس ہے میرے اوپر القادر کا, یہ کیس کیا ہے؟ کیس یہ ہے کہ کیبنٹ ایک فیصلہ کرتی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے ذاتی فائدہ ہوا. ذاتی فائدہ کیا ہوا؟ القادر یونیورسٹی. القادر یونیورسٹی تو 7 مہینے پہلے شروع ہو گیا تھا کام اس پہ, وہ تو مکمل بھی پہلے ہو گئی تھی. تو مجھے کیسے اس کیبنٹ کے فیصلے سے فائدہ ہوا ہے اور القادر یونیورسٹی سے مجھے کیسے فائدہ ہوا ذاتی طور پہ؟
یعنی شوکت خانم 9 ارب روپیہ اکٹھا کرتا ہے ہر سال، مجھے ذاتی طور پہ کیا فائدہ ہے؟ وہ تو ٹرسٹ ہے۔ اور اسی طرح کبھی کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ جو انگلینڈ کے اندر جو NCA کی ڈیل تھی ملک ریاض کی، جو 190 ملین پاؤنڈ آیا تھا یہاں ملک ریاض کا، کسی نے نہیں پوچھا کہ اس کے اندر سے 18 ارب تو اس نے دیا تھا حسن نواز کو اس کا گھر خریدنے کے لیے۔ 18 ارب روپے کا گھر خریدا ہے 1 ہائیڈ پارک لندن کے اندر۔ پوچھا کسی نے کہ اس کے پاس پیسہ کدھر سے آیا؟ کبھی کسی نے پوچھا ہے کہ یہ جو ان کے 4 مہنگے مے فیئر میں اپارٹمنٹ ہیں جس کا انکشاف پینما کے جو دنیا میں انکشاف ہوا تھا، انٹرنیشنل انکشاف پینما کا، کبھی پوچھا ہے آج تک ان کے پاس پیسہ کدھر سے ہے؟ کبھی کہتے جی قطری خط دے دیا کہ جی وہ قطری کے شہزادے کے باپ نے اور ان کے میاں نواز شریف کے باپ نے کوئی فیصلہ کیا تو دونوں مار گئے، تو پتہ ہی نہیں کہ پیسہ کدھر سے آیا۔ پھر کبھی وہ کلیبری فونٹ آ گئی کہ ایک فراڈ کانٹریکٹ دکھا دیا، وہ اس فونٹ کے اندر لکھا ہوا جو اس وقت ایجاد ہی نہیں ہوئی تھی، وہ اس سے اگلے سال آئی تھی، وہ جھوٹ پکڑا گیا مریم نواز کا، وہ کوئی اس کے اوپر کیس نہیں ہے۔ کبھی کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ وہ جو چودھری شوگر مل کا 80 کروڑ روپیہ دکھایا تھا کہ جی کسی دبئی کے بزنس مین نے بھیجا ہے، وہ دبئی کے بزنس مین نے نیب کے اندر لکھ کے دیا کہ میں نے پیسہ نہیں بھجوایا۔ تو یہ سارا منی لانڈرنگ کوئی انہوں پوچھتا نہیں ہے۔ میرے اوپر ڈالا ہوا ہے توشہ خانہ کا۔ توشہ خانہ میں ذرا پہلے یہ تو پوچھیں کہ آصف زرداری نے 3 گاڑیاں لی توشہ خانہ سے، نواز شریف نے 1، مریم نواز نے 1، جو کہ توشہ خانہ میں نے ڈکلیئر کی۔ گاڑی لینا غیر قانونی چیز ہے، گاڑی نہیں نکال سکتے آپ، کوئی پوچھ نہیں رہا ان کو۔ آصف زرداری کے اوپر وہ جو فیک اکاؤنٹ کیسز تھے، اربوں روپے کا پیسہ جو شروع کیا تھا طریقہ نواز شریف نے حدیبہ پیپر مل میں کہ یہاں سے چوری کر کے پیسہ ہنڈی والی سے باہر بھیجو، ادھر سے ریمیٹنسز دکھا کے پاکستان لے آؤ، وہی پیسہ بلیک کا پیسہ وائٹ کر لو۔ خود ہی قانون بنایا کہ جو باہر سے ریمیٹنس ہے کوئی سوال نہیں پوچھ سکتا۔ وہ حدیبہ پیپر مل کے جو کیس تھا اس کے اوپر BBC کی ڈاکیومنٹری بنی، اسحاق ڈار نے 164 کا بیان لکھوایا کہ کیسے وہ پیسے ان کے منی لانڈرنگ کر کے بھیجتا تھا۔ وہ قاضی فیملی جو لندن میں بیٹھی ہوئی تھی اس کا پورا بیان ہے۔ تو وہی طریقہ سارا ابھی تک، وہ شہباز شریف کا جو ہمارے دور میں پکڑا گیا، ایک ہی تو ہمارے دور میں ہوا تھا شہباز شریف کا جو کیس، وہی شہباز شریف کے کیسز کہ یہاں سے 8 ارب روپیہ اس نے اس کے جو منگوایا وہ فیک اکاؤنٹ سے سارے، کوئی پاپڑ والا، چینی والا، زرداری کا بھی وہی تھا۔ تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے کہ یہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیسز ہیں۔ اور عمران خان کے اوپر کیس کیا ہے کہ جی اس نے وہ القادر یونیورسٹی جو ٹرسٹ چل رہا ہے جس میں سارا پیسہ وہیں کا وہیں ہے، عمران خان کو کیا فائدہ ہے؟ یہ کیس بنایا۔ ابھی میری بہن کے اوپر کیس بنایا، یہ میں پھر سے بتا چکا ہوں، کہتے جی 6 ارب روپے کی زمین خریدی جب عمران خان پرائم منسٹر تھا، وہ چیک سے زمین خرید وہ پیسے دیے ہیں۔ وہ 6 کروڑ کی زمین تھی، 45 لاکھ روپے اس کے اوپر ٹیکس دیا ہوا ہے، وہ سارے چیکس ہیں۔ اور کب خریدی؟ جب عمران خان پرائم منسٹر نہیں تھا، جب حمزہ شریف چیف منسٹر تھا، اور جب یہ شہباز شریف پرائم منسٹر تھا، یہ تب زمین، وہ سارا چیکس کے اوپر ہے۔ اس طرح کے کیسز بنائے ہوئے ہیں۔ اب کیسز نئے بنتے جا رہے ہیں کہ جی جس نے بھی کوئی کچھ کیا وہ کہتا ہے جی کہ عمران خان کا بھی نام ڈال دو، تو ہر روز کو نیا کیس آ جاتا ہے۔ میں صرف آپ کو یہ اس لیے چیزیں بتا رہا ہوں کہ یہ المیہ پاکستان کا، کیوں وہ بیچارے جو کشتی میں جن لوگوں سے پوچھیں رشتہ داروں سے جو گریس میں یہ کشتی میں ہمارے کوئی 300 پاکستانی بیچارے ڈوبے ہیں، ان سب نے کیا کہا کہ ہمیں کوئی امید ہی نہیں نظر آ رہی، پاکستان میں ہمارے کوئی چانس ہی نہیں اپنے آپ کو اوپر لے جانے کا۔ یعنی وہ لوگ اس ملک سے امید چھوڑ کے بیچارے یہ نکل رہے ہیں، پیسے دیتے ہیں، قرضے اکٹھے کر کے نکلتے ہیں یہاں سے۔ یہ وہ لوگ ہیں، کیونکہ یہاں جو طاقتور ہے وہ جو مرضی کر لے، اس کو یہاں کا پاکستان کا انصاف کا نظام نہیں پکڑتا۔ اور یہ ہمارے سامنے اب بیٹھے ہیں سارے دن دناتے ہوئے، 30 سال سے جو ایک دوسرے کو چور کہہ رہے تھے آج سارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوئی ان کے اوپر کیسز نہیں ہے، ختم ہو رہے ہیں ان کے کیسز۔ کیس کس کے اوپر کر رہے ہیں؟ ان لوگوں کے اوپر جن کی پوری
कोशिश थी कि इस मुल्क में कानून की बालादस्ती लेके आएँ। ये जो लोगों के ऊपर जुल्म किया जा रहा है, जो जेलों में भरे हुए हैं, जो हमारे कारकुन हैं, इस गर्मी के अंदर छोटे छोटे कमरों में खाना बाहर से ले जाने नहीं देते, उनको इस तरह कर रहे हैं जैसे कि कोई दुश्मन मुल्क के लोग हैं, अपने लोग ही नहीं हैं, बल्कि दुश्मन मुल्क के लोगों से ये भी नहीं करना चाहिए। तो ये सारा कुछ साबित ये करता है पाकिस्तान में कि जब तक हम इस मुल्क के अंदर अपना इंसाफ का निज़ाम नहीं ठीक करते, जब तक ताकतवर इसी तरह जुल्म करता रहेगा कमज़ोर पे, इसी तरह हमारे गरीब लोग यहाँ से मुल्क से कोशिश करेंगे ये किश्तियों में बाहर जाना, क्योंकि यहाँ रोज़गार मिलना नहीं है। जब तक हम इंसाफ का निज़ाम नहीं ठीक करते, यहाँ सरमायाकारी नहीं होने लगी, सरमायाकारी नहीं होगी, नौकरियाँ नहीं मिलेंगी, और नौकरियां जब नहीं मिलेंगी तो यही हालात होंगे, गुर्बत बढ़ती जाएगी, बेरोज़गारी बढ़ती जाएगी, जो बढ़ रही है पाकिस्तान में। और जो ताकतवर है वो अपना पैसा बाहर रखेगा। ये सारों का, ये जो मैंने नाम आपको बताए, इन बड़े बड़े ख़ानदानों के सबका पैसा बाहर पड़ा है। इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि रुपया गिरता है, महंगाई होती है, इनको फ़र्क ही नहीं पड़ता, डॉलर्स में पैसे पड़े हुए हैं मुल्क से बाहर। तो मैं आज अपने पाकिस्तानियों को जो आपको पैगाम देना चाहता हूँ वो ये कि देखें, ये जो इस वक्त हम जिधर खड़े हैं, ये असल में है हमारे मुस्तकबिल की जंग, ये हमारी हकीकी आज़ादी की जंग है। मैं फिर से आपको बता दूं कि हकीकी आज़ादी इंसाफ से आती है, रूल ऑफ लॉ से आती है। जब तक मुल्क पे इंसाफ नहीं होता, रूल ऑफ लॉ नहीं होता, और उसका भी मतलब बता दूं कि ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून जब तक नहीं आता। बरतानिया के अंदर प्राइम मिनिस्टर को इसलिए निकाला गया, बोरिस जॉनसन को, कि जो कानून सब के लिए बनाए हुए थे उसके ऊपर वो फॉलो नहीं कर रहा था। और वो सिर्फ उसने एक गेट टुगेदर की थी, चोरी नहीं की थी, सिर्फ गेट टुगेदर की थी कि सोशल डिस्टेंसिंग थी कि कोरोना के दौर में, और उसने उसके ऊपर अमल नहीं किया। उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर निकला। हमारा यहाँ देख लें कि ऊपर अभी एक टेप, जो ऑडियो टेप आई है, उसमें क्या शहबाज शरीफ कह रहा है कि मरियम के दामाद के लिए उसकी हाउसिंग सोसाइटी है, तो ग्रिड स्टेशन लाजमी होता है, जो हाउसिंग सोसाइटी बनाए वही ग्रिड स्टेशन बनाता है। और वो कह रहा है कि मरियम कह रही है कि वो सरकारी तौर पे बने, यानी 70 करोड़ रुपए का आवाम को नुकसान पहुंचा रही है टैक्स के पैसे पे, ताकि दामाद का 70 करोड़ रुपया बच जाए। ये उसके कॉन्वर्सेशन में कह रहा है, और वो उसका प्रिंसिपल सेक्रेटरी कह रहे हैं फिक्र ना करें जी, ये हम कर देंगे। यानी मुल्क को 70 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाएंगे, और इनको, ये जो ऊपर ख़ास क्लास बैठी है, उसको फ़ायदा पहुंचाएंगे। तो इसलिए ये जो हमारी तहरीक है, ये पाकिस्तानी हो, ये आपके मुस्तकबिल की तहरीक है, ये हकीकी आज़ादी की तहरीक है। इसमें आपने ना घबराना है, ना दिल छोड़ना है। सबसे ज़्यादा प्रेशर तो मेरे ऊपर है, केसेस के ऊपर केसेस, जान को ख़तरा लेता, लेकिन मैं तो खड़ा हूँ, और आप सबको भी खड़ा होना चाहिए। आप सबको ये समझना चाहिए कि ये अगर हम इस वक्त अपनी जद्दोजहद से पीछे हटे तो ये हमारे बच्चे हमें कभी माफ़ नहीं करेंगे, इस मुल्क का मुस्तकबिल ख़त्म हो जाएगा। इसलिए ये अब है जहाद, ये पॉलिटिक्स नहीं है। मैं सारे पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ कि ये जो ऊपर कब्ज़ा ग्रुप बैठा हुआ है और ये जुल्म करके लोगों को डरा के हमें ग़ुलाम बना रहा है, ये इस जहाद के अंदर आपने किसी सूरत पीछे नहीं हटना। मैं फिर से आपको कहता हूँ, पीछे हट गए, मुल्क का मुस्तकबिल क्या? वो जो बड़ी ख्वाब थी पाकिस्तान, जो हमारे लीडर कायदे आज़म, जिन्होंने, जो कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे, जो कि कानून की हुक्मरानी पे चलने वाले थे, जो आज़ादी की जब वो बात करते थे तो वो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते थे आज़ादी के ऊपर। खुददार इंसान थे। ये ग़ुलाम हिंदुस्तान में एक आज़ाद इंसान था जिसके ज़मीर की कोई कीमत नहीं थी, जिसके मुखालिफ भी उनकी इज़्ज़त करते थे। और अल्लामा इकबाल, जो एक कई सदियों में ऐसा ज़हन मुसलमान दुनिया में नहीं आया जो अल्लामा इकबाल का था, जो उन्होंने तस्वर दिया था कि हमने मदीना की रियासत के असूलों पे एक अजीम कौम खड़ी करनी है, और फिर बताया कि क्यों एक ज़माने में हमने दुनिया की इमामत की, और शिकवा और जवाब शिकवा में बताया कि क्यों हमारा अब ज़वाल है। आज हम उधर ही खड़े हैं। हमें वही अल्लामा इकबाल की जो उनकी शायरी थी,
ہمیں اس کے اوپر ایک ایک شعر کے اندر کہ ہمیں انہوں نے پورا فلسفہ دیا ہوا ہے کہ آزاد قوم ہی کی صرف پرواز ہے، صرف آزاد لوگ ہی اقبال کے شاہین بن سکتے ہیں، غلاموں کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔